बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, इमरान खान साहब को और उनकी अहलिया को सज़ा हो गई है। ये कोई बड़ी अनहोनी बात नहीं है, बड़ी कोई अचंभे की बात नहीं है कि किसी को पता नहीं था और अचानक से इतना बड़ा जो पहाड़ है गम का वो लोगों के ऊपर टूट पड़ा है। पहले दिन से लोगों को पता था कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो केसेस बन रहे हैं और जो मशहूर केसेस हैं उन तमाम में इमरान खान साहब को जो है वो सज़ा सुनाई जाएगी। और वैसे भी जिसमें यह सज़ा सुनाई गई है और जिस जज साहब ने सुनाई है सज़ा, वो जज साहब के बारे में क्या सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी एक ऑर्डर पास कर चुकी थी, ये मैं आपके सामने रखूंगी। मगर याद रहे कि ये सज़ा पहले ही 2 दिन पहले ही मीडिया पर भी आ गई थी, 2 दिन पहले टाउट सहाफ़ियों के मुंह पर भी आ गई थी और 2 दिन पहले जो है ना हर बंदे को बता दिया गया था कि इमरान खान साहब 14 साल के लिए अंदर जाएंगे और उनकी अहलिया 7 साल के लिए अंदर जाएंगी। पहले सबसे पहले आते हैं उस जज के ऊपर, जज नासिर जावेद राना के ऊपर, जिन्होंने अल-कादिर यूनिवर्सिटी केस के अंदर इमरान खान साहब को सज़ा सुनाई है और उनकी अहलिया को। जज हैं नासिर जावेद राना साहब। इनके बारे में 2004 में सुप्रीम कोर्ट का एक फ़ैसला कहता है और ये फ़ैसला PLD 205 सुप्रीम कोर्ट के पेज 86 पर मौजूद है, आप देख सकते हैं इसको जाकर। 2004 में सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला या हुक्म उस वक्त दिया जब इसी जज नासिर जावेद राना ने, जो उस वक्त सिविल जज थे, इन्होंने एक मुल्जिम जो कि मौजूद नहीं था उसकी मौजूदगी के बगैर ही, उसकी पेशी के बगैर ही उसका जिस्मानी रिमांड दे दिया। जब यह मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पहुंचा तो सुप्रीम कोर्ट में इसी जज नासिर जावेद राना के बारे में ये लिखा गया कि ये गैर कानूनी काम करने का रुझान है इस शख्स के अंदर जिसका नाम नासिर जावेद राना है। वो ये कहते हैं कि अदालत के किसी भी ओहदे के ऊपर ये शख्स काम करने का अहल नहीं है। इस शख्स से, जिसका नाम नासिर जावेद राना है, सिविल जज थे उस वक्त, इनसे तमाम इख्तियार वापस लेने का हुक्म दिया गया, इनके खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दिया गया और इनके खिलाफ, इनके बरखिलाफ यानी इनको हटा के किसी और जज को तैनात करने का हुक्म दिया गया। ये वही नासिर जावेद राना साहब हैं जिनके बारे में सुप्रीम कोर्ट पहले से 2004 में बता चुकी है कि इस बंदे का जहन ऐसा है कि ये गैर कानूनी काम करना, या तो इसका रुझान उस तरफ है या इसको पसंद आते हैं या ये उस तरफ माइल रहता है। और ये वही जज साहब हैं जिन्होंने आज इमरान खान साहब को और उनकी अहलिया को सज़ा दी है। अब आते हैं सज़ा की तरफ। जिस अल-कादिर यूनिवर्सिटी पे सज़ा सुनाई गई है उसके बाहर इस वक्त पुलिस की भारी नफरी पहुंच गई है और ये हुक्म दिया गया इस फैसले में कि इस यूनिवर्सिटी को जो है वफाकी हुकूमत के मातहत कर दिया जाए, उनकी तहवील में दे दिया जाए। 2-4 दिन पहले अता तारड़ जो कि वज़ीर इत्तलात हैं, वो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहते हैं कि इसमें तो कोई पढ़ता ही नहीं है, ये तो नादार बच्चे तो है ही कोई नहीं। 2-4 बच्चे इकट्ठे करके उनकी तस्वीरें फ़ोटोशूट के लिए उनको रखा हुआ है। और अभी ये इत्तलात आ रही हैं कि भारी तादाद में यहाँ पर ख़वातीन और जो लड़के हैं वो ज़ेरे तालीम हैं। बेतहाशा ऐसे बच्चे और बच्चियाँ हैं जो कि इस यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करते हैं और हॉस्टल्स के अंदर मुकीम हैं। तो ये आपको यहाँ पर हुकूमत की बदनीयती पता चल गई होगी। अब इससे पहले आपको ये बता देते हैं कि फ़ैसला चूँकि पहले लीक हो गया था, मगर ये सिस्टम फ़ैसले से ज़्यादा लीक है, इसकी लीकेज है इस सिस्टम के अंदर। उसकी वजह यह है कि इस मुल्क के अंदर जो सियासतदान है ना, जो कहते हैं कि जी इस्टेब्लिशमेंट अपने घर के तक रहे, हमारी दहलीज को पार ना करे, ये वही सियासतदान है कि जब इन पे मुश्किल आन पड़ती है तो ये जो कानून की छतरी होती है ना उसके नीचे आके छुप जाते हैं। और हमारी बदकिस्मती ये है, सिस्टम की लीकेज की बदकिस्मती आप ये देखिए कि जब कानून के ऊपर आड़ा वक्त आता है या जज साहब हमें यहाँ पर गैर जानिबदार नज़र नहीं आते, यहाँ पे मिली भगत नज़र आती है, जज अपने फैसले व्हाट्सएप पर आने के बाद लिख देते हैं, तो ये कानून के रखवालों के ऊपर जब बात आती है तो ये फौरी तौर पे सियासत की छतरी के नीचे आके छुप जाते हैं। इसी वजह से इस सिस्टम के अंदर जो लीकेज है वो लीकेज ख़त्म नहीं हो रही और कोई भी उसकी पैबंदकारी का काम करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि ये सब एक दूसरे के मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं।
مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو سزائیں اس لیے دی جا رہی تھی کہ ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کو بھی ویسے ہی مروڑ اٹھنا شروع ہو جائیں جیسے باقی سیاستدانوں کو اٹھتے رہے ہیں. جیسے انہیں جیل میں بھیجا جاتا تھا ان کو مروڑ اٹھنا شروع ہو جاتے تھے, کسی کی ریڑھ کی ہڈی میں تکلیف شروع ہو جاتی تھی, کسی کو دانتوں کا مسئلہ ہو جاتا تھا, کسی کو کوئی اور مرض لاحق ہو جاتا تھا. لیکن نہ تو عمران خان صاحب کے پیٹ میں مروڑ اٹھا, نہ تقریباً 2 سال کی اس اسیری کے دوران عمران خان صاحب نے کوئی شکوہ شکایت کی, نہ کوئی NRO مانگا, نہ کوئی ڈیل کی. لیکن عمران خان نے آج اس فیصلے کو سننے کے بعد افسوس کا اظہار تو کیا, مگر یہ بھی بتا دیا کہ قافلہ آگے بڑھتا رہے گا. یہاں پہ کسی NRO کسی ڈیل کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اب جس ڈیل اور NRO کی بات ہو رہی ہے اس کے حوالے سے یہ اطلاعات ہیں کہ جی پیر کے روز جو ایک بڑی اہم ملاقات علی امین گنڈا پور کی بیرسٹر گوہر کی اور آرمی چیف کے درمیان ہوئی, اس کی وجہ کیا ہے؟ تحریک انصاف کو تو پتہ ہے اس کی وجہ کیا ہے, حکومت بھی جانتی ہے اس کی وجہ کیا ہے, لیکن اس چیز کو ابھی سامنے نہیں لایا جا رہا. بیرسٹر گوہر وہاں پہ کوئی NRO مانگنے نہیں گئے. عمران خان صاحب کو بہتر پتہ ہے کہ اصل میں قوت کہاں پر ہے, ہمیں بات کہاں پر کرنی ہے. اور عمران خان نے اس مذاکراتی کمیٹی کے ساتھ تو پروسیس آگے بڑھانے کا کہا ہے, لیکن تمام تر جو چیزیں ہیں وہ آرمی چیف کے سامنے رکھی گئی ہیں. جب وفاقی حکومت سے سوال ہوا کہ جناب ان کی تو بڑی اہم میٹنگ ہو گئی ہے, وہ تو جو سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا, تو وہ تو وہاں تک پہنچ گئے ہیں اور اپنے معاملات کو ان کے سامنے رکھا ہے. تو اس کے اوپر احسن اقبال صاحب نے کہا کہ جی یہ آرمی چیف کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے. انہوں نے یہ ملاقات یقینی طور پہ شہباز شریف صاحب سے پہلے اجازت لی ہوگی, اس کے بعد انہوں نے یہ ملاقات کی ہوگی. مطلب ان کو نظر آ رہا ہے کہ اب ان کے دن گنے جا چکے, اس لیے اب انہوں نے بھی وہی پینترا استعمال کرنا شروع کر دیا ہے جس کے ذریعے یہ دباؤ میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور حکومت بڑی اچھی طرح سے جانتی ہے کہ اگر بیرسٹر گوہر کے ساتھ ایک مفصل ایک تفصیلی نشست ان کی ہوئی ہے, ایک طویل نشست انہوں نے کی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ چیزیں سدھار کی طرف جا رہی ہیں. القادر کے اندر جو سزا ہوئی, بڑے لوگوں کا خیال ہے کہ اس میں سدھار کیا ہے. القادر میں جب تک سزا نہیں ہو سکتی تھی, خان صاحب کا جیل ٹرائل اڈیالہ سے نکل کے ہائی کورٹ میں نہیں جا سکتا تھا. اور جو مایہ ناز وکلاء ہیں, بیرسٹر حضرات ہیں, قانون کے بڑے ماہر ہیں, وہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ میکسیمم 1 مہینے میں یہ سزا اڑ جائے گی, کیونکہ اس کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کے اندر عمران خان صاحب کو پھنسایا جا سکے. نہ تو ان کا کوئی فائنینشیل میٹر سے کچھ لینا دینا, نہ اس پیسے سے لینا دینا جو وہاں سے آیا. وہ پیسہ آیا گورنمنٹ کے پاس کیا, اس کے اوپر اربوں کا منافع ہو گیا. القادر یونیورسٹی ٹرسٹ ایک ہے اور اس میں عمران خان صاحب یا ان کی اہلیہ کا کوئی بھی عمل دخل نہیں ہے, کوئی بھی لینا دینا نہیں ہے. اب بات یہاں پر نہیں رکی, بات یہ ہے کہ ہر بندہ اپنے حساب سے, جو حکومت کے لوگ ہیں وہ کوئی نہ کوئی بیان دے رہے ہیں, کوئی نہ کوئی سٹیٹمنٹ جاری کر رہے ہیں. خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ ہمارے بچپن میں, بلکہ اب بھی کئی مائیں ایسی, اکثر بیشتر مائیں ایسی ہیں جو بچہ سوتا نہیں ہے تو اس کو کہتی ہیں بھو آ جائے گا, بھو بابا آ جائے گا, سو جاؤ. خواجہ آصف صاحب یہ جو مسجد میں جا کے قسمیں کھانے کی بات کر رہے ہیں, تو خواجہ آصف صاحب کو بھی کسی نے ڈرایا ہے کہ خواجہ صاحب لائن پر آ جاؤ ورنہ معظم علی آ جائے گا. اب یہ معظم علی کون ہے؟ بھو بابا کا تو ہم کو پتہ ہے بڑا خوفناک سا ہوتا ہے, معظم علی پتہ نہیں خوفناک ہے یا نہیں ہے, مگر خواجہ آصف کا یقینی طور پہ معظم علی کے ساتھ ایک گہرا رابطہ رہا ہوگا. معظم علی کے بارے میں بہت ساری چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ سامنے آئیں گی, مگر خواجہ آصف صاحب معظم علی کے اس نام سے اس لیے بھی گھبراتے ہیں اور اس لیے بھی قسمیں کھا کر کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں مذاکرات سبوتاز نہیں کرنا چاہ رہا, میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ لوگ مذاکرات کریں. مگر پی ٹی آئی جو ہے نا, انہوں نے مطلب یہ کہا کہ آپ لوگ دیکھتے نا, ان کا کوئی پلان اور ہے, یہ کچھ اور کرنے والے, یہ کچھ اور کر رہے ہیں. خواجہ آصف صاحب معظم علی سے اس لیے ڈرتے ہیں کہ خواجہ صاحب کو پتہ ہے کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے دور میں, عمران خان کے دور میں جب انہیں قید ہوئی تھی تو کیا کیا انہوں نے ریلیف لیا. معظم علی کون ہے خواجہ آصف صاحب یہ بھی جانتے ہیں. خواجہ صاحب یہ بھی جانتے ہیں کہ ان کی میل ملاقاتوں کے معاملات معظم علی سے ہو کر گزرتے تھے. خواجہ صاحب یہ بات بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ انہوں نے اپنی اسیری کے جو مہینے تھے ان کے, اس میں 90% جو اپنا وقت گزارا وہ اسپتالوں میں گزارا, اور اسپتالوں میں گزارنے کے پیچھے بھی معظم علی نے ان کو تھوڑا ریلیف دلایا.
تو اسی لیے خواجہ آصف صاحب اب ڈرتے ہیں، کیونکہ خواجہ صاحب کو یہ بتایا گیا کہ خواجہ صاحب آپ لائن پر آ جائیں گے، نہ لائن پر آ پائے تو پھر معظم علی آ جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ خواجہ آصف صاحب تھوڑے سے اب گھبرا گئے ہیں، اور وہ جو ایک علم بلند کرتے ہیں کہ بھئی ہم نے بڑی جرت اور دلیری کے ساتھ سب کچھ کیا، جیلیں کاٹی، تو ان کو پتہ ہے کہ اس دلیری کے اندر کتنی بزدلی شامل تھی، کتنا ریلیف شامل تھا، اور جیل جس کی سختیوں پر، عمران خان کے اوپر جو سختیاں، اس پہ یہ لوگ ہنستے ہیں، ان کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ جیل میں کیا کچھ ہوتا ہے، مگر عمران خان ڈٹ گیا ہے، اسی لیے وہ کہہ رہا ہے کہ قافلہ آگے بڑھتا رہے گا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔